सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज़ न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। तो ये जो सूफिया है, साफिया, अहलुल्लाह, ये अल्लाह के वली हैं। ये वली बनते ही उस वक्त हैं जब ये अपने अंदर से दुनिया की मोहब्बत को निकाल देते हैं, दुनिया की मोहब्बत को ख़त्म कर देते हैं। और जब तक दुनिया की मोहब्बत इंसान के दिल में बाकी रहती है, उस वक्त तक इंसान अल्लाह का वली कभी नहीं बन सकता। तो वली और दुनिया की मोहब्बत, ये दोनों एक साथ हो नहीं सकती। जब वली और दुनिया की मोहब्बत एक साथ नहीं हो सकती, अब आप मुझे बताएं, जब विलायत और दुनिया की मोहब्बत जब एक साथ जमा नहीं हो सकती, तो बताएं फिर कोई अल्लाह का वली डाकू कैसे हो सकता है? अल्लाह का वली लुटेरा कैसे हो सकता है? अल्लाह का वली किसी का माल कैसे छीन सकता है? और फिर जो दुनिया के किसी मुल्क में लूट मार के लिए जाता है, फिर वो निहत्ता नहीं जाता, वो अकेले नहीं जाता, वो हथियार लेकर जाता है, वो फ़ौज लेकर जाता है। लेकिन ख्वाजा बुज़ुर्ग सरकार गरीब नवाज़ जब हिंदुस्तान तशरीफ़ लाए थे, तो आपके पास अल्लाह की किताब कुरान थी, और आपके बगल में मुसल्ला था और हाथ में तस्बीह थी, और चंद फ़कीरों के साथ आप जो वो निहत्ते तशरीफ़ लाए थे। देखिए, किसी बादशाह ने किसी मुल्क को ज़रूर लूटा होगा। हम किसी बादशाह के मुतालिक कभी अक़ीदत का इज़हार नहीं करते, क्योंकि बादशाह कभी किसी को लूट सकता है। जैसे हमारे प्यारे हिंदुस्तान को सोने की चिड़िया कहा जाता था, इसको भरपूर लूटा है तन के गोरे मन के काले अंग्रेज़ों ने। और लुटेरे की सबसे बड़ी पहचान होती है कि लुटेरा लूट कर कभी लूटने वाली ज़मीन पर मौजूद नहीं होता, बल्कि लुटेरा जो होता है वो लूट करके भाग जाता है। जैसे हिंदुस्तान को अंग्रेज़ों ने लूटा और लूट कर भाग गए, उस लूट मार की मिसाल आप देख सकते हैं फ़तेहपुर सीकरी में जा कर के, कि वहाँ पर जो जवाहरात लगे हुए थे, ताजमहल में जो जवाहरात लगे हुए थे, आज भी वो निशानात मौजूद है। बहुत सारी चीज़ें वो लूट ले गए, माल लूट ले गए। लेकिन ये जो सूफियाए किराम आए थे, और बाज़ सूफियाए किराम के ग़ुलाम जो बादशाह थे, बल्कि यूँ कह लें कि सरकार गरीब नवाज़ के ग़ुलामों में जो बादशाह हुए, उन्होंने भी मुल्क हिंदुस्तान को नहीं लूटा बल्कि दिया है। देखिए, लूटने वालों की लूट के निशानात भी मौजूद है और देने वालों के देने के निशानात भी मौजूद है। ना गरीब नवाज़ हिंदुस्तान में लूट मार के ले आए थे, ना गरीब नवाज़ का कोई गुलाम हिंदुस्तान में उसने लूट मार की। देखिए, हिंदुस्तान को ताजमहल से सजाने वाला गरीब नवाज़ का गुलाम, हिंदुस्तान को लाल किला से सजाने वाला गरीब नवाज़ का गुलाम, हिंदुस्तान की सरज़मीन को इमारतों से सजाने वाले हुजूर गरीब नवाज़ के गुलाम हैं। आज हमारे मुल्क हिंदुस्तान को जिस अजूबे के ज़रिए से पूरी दुनिया के अंदर जो है वो इज़्ज़त की निगाह से देखा जाता है, वो ताजमहल है। उसके हुस्न और ख़ूबसूरती की वजह से पूरी दुनिया से लोग खींचे खींचे चले आते हैं। उस इमारत के अंदर ऐसी कशिश है, लेकिन उस इमारत को बनाने वाला भी हुजूर गरीब नवाज़ का ग़ुलाम है। तो पता चला ना गरीब नवाज़ ने और ना गरीब नवाज़ के मानने वालों ने मुल्क हिंदुस्तान को कभी लूटा नहीं है, बल्कि हिंदुस्तान को सजाया है, संवारा है। हिंद को नाज है जिस पर वो निशानी हम है, हिंद को नाज है जिस पर वो निशानी हम है, ताज और लाल किला के इस देश में बानी हम है। अल्हम्दुलिल्लाह, हुजूर गरीब नवाज़ ने इस मुल्क को तहज़ीब दी, हमारे मुल्क हिंदुस्तान को तमद्दुन दिया। हिंदुस्तान के अंदर जो इंसानों के अंदर बिगाड़ था, उनके अंदर एक मोहब्बत की रूह फूकी, बल्कि मोहब्बत को बाम उरूज पर पहुंचाया। देखिए, हुजूर गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह दुनिया से कितने बेरग़बत थे। अगर कोई बंदा माल की मोहब्बत करता है या माल की मोहब्बत में डूबता है, या वो लुटेरा होता है या डाकू होता है, तो उसके पहनने की उसके अंदर हवस होती है, पहनने की हिर्स होती है, पहनने ओढ़ने का उसके अंदर एक जज्बा होता है। कोई बंदा हलाल तौर पे पहने तो हम उस पर कोई एतराज़ नहीं करते, बल्कि पहनना भी चाहिए। लेकिन हुजूर गरीब नवाज़ अताए रसूल सरकार ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती हसन संजरी सुम्मा अजमेरी रदी अल्लाह ताला अन्हो इस तरह से दुनिया से बेरग़बत थे कि आपने अपनी पूरी ज़िंदगी अक्सर रोज़े से गुजारा, और जब इफ्तार भी किया तो आधी रोटी के टुकड़े से ज़्यादा आपने अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं खाया। आपके जो खुलफ़ा हैं, मुरीदीन हैं, जिन्होंने आपको देखा है, वो बताते हैं कि हुजूर गरीब नवाज़ ने जो है वो रोटी का आधा हिस्सा, वो भी हमेशा नहीं,
کبھی کبھی آپ تناول فرما لیتے تھے، اور آپ کے لباس کی کیفیت کو بیان کرتے ہوئے خاندان برکات کے عظیم شہزادے حضور سید العلماء سید آل مصطفیٰ ماہر رحمۃ اللہ علیہ، ابتدا میں نے جن کے اشعار پڑھے کہ تیرے پائے کا کوئی ہم نے نہ پایا خواجہ، ہم زمیں والوں پہ اللہ کا سایہ خواجہ، اور سید خستہ کو امید حضوری کب تھی، صدقے جاؤں تیرے کیا خوب بلایا خواجہ۔ عطائے رسول عند الولی سرکار غریب نواز کے متعلق حضور سیدی مرشدی سید آل رسول ماہر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جب حضور غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا وصال ہوا، اور وصال کے بعد جب آپ کو غسل دینے کے لیے آپ کے لباس مبارکہ کو اتارا گیا، تو اس وقت آپ کا جو کرتا تھا، آپ کا جو جبہ تھا، لباس تھا، وہ کئی کلو کا ہو گیا تھا، بہت وزنی ہو گیا تھا، وہ کئی کلو کا ہو گیا تھا۔ تو حضور سید آل مصطفیٰ ماہروی فرماتے ہیں کہ اس کا وزن کئی کلو کا اس لیے ہو گیا تھا کہ حضور غریب نواز جب عرب مقدس کی حجاز کی سرزمین سے چلے تھے تو جو لباس پہن کر چلے تھے، اور ہندوستان آنے کے بعد آپ نے پوری زندگی کا حصہ اسی ایک لباس پر گزار دیا، اور جب وہ لباس پھٹتا تو اس پر پیون لگا لیا جاتا، پھر پھٹتا پھر پیون لگایا جاتا، پھر پھٹتا پھر پیون لگایا جاتا، اس طرح مسلسل پیون لگانے کی وجہ سے آپ کا وہ جبہ، آپ کا وہ لباس کئی کلو کا ہو گیا تھا۔ اب آپ اندازہ کریں 4-6 پیون پر جبے کا یا کپڑے کا لباس کا وزن جو ہے کئی کلو کا نہیں ہوتا۔ اندازہ کریں کہ کتنے پیون لگے ہوں گے اور کتنے پیون جو ہے وہ اس جبے میں آئے ہوں گے کہ اس کا وزن اتنا ہو گیا، کئی پیون۔ بلکہ مجھے تو اگر چشم تصور سے ہم دیکھتے ہیں تو یوں محسوس ہوتا ہے کہ شاید جو اصل جبے کا کپڑا تھا اس کا تو نشان ہی جو ہے وہ نظر نہیں آتا ہوگا، اتنے پیون لگ چکے ہوں گے۔ تو جس شخص نے اتنی قناعت کے ساتھ، جس ذات نے اتنی قناعت کے ساتھ اپنی زندگی کو گزارا، تو وہ دنیا سے محبت کرنے والا یا کسی کو لوٹنے والا یا کسی ملک کو لوٹنے والا کیسے ہو سکتا ہے؟ اور حضور غریب نواز نے جو وہ لیا نہیں ہے، لوٹنا تو بہت دور کی بات ہے، سرکار غریب نواز نے جو وہ کسی سے لیا نہیں ہے بلکہ دیا ہے۔ اپنے قائد حضور قبلہ امیر سنی دعوت اسلامی حضرت علامہ شاکر علی نوری صاحب قبلہ سے اکثر ایک جملہ میں سنتا ہوں، جب حضرت ہم لوگوں کو نصیحت فرماتے ہیں تو نصیحت کے درمیان حضرت فرماتے ہیں اللہ کے ولی کی پہچان یہ ہے کہ وہ لینے والا نہیں ہوتا بلکہ وہ دینے والا ہوتا ہے، اور اللہ کا ہر ولی آپ کو ہمیشہ دینے والا ملے گا، اس لیے کہ پہلی بات لینے والے کو لوگ بھول جاتے ہیں لیکن دینے والے کو لوگ نہیں بھولتے۔ اسی طریقے سے ہم اپنے گرد و پیش میں جائزہ لے سکتے ہیں کہ لینے والوں سے لوگ بھاگتے ہیں اور دینے والوں کے پاس لوگ جاتے ہیں۔ تو عطائے رسول اندر ولی سرکار غریب نواز کے آستانے پر جو 24 گھنٹہ اور 12 مہینے ہر دن، ہر ساتھ، ہر گھڑی، رات و دن میں جو حضور غریب نواز کے آستانے پر بھیڑ لگی ہوتی ہے، میلہ لگا ہوتا ہے، اس میں ہر مذہب کے لوگ ہوتے ہیں، ہر مسلک کے لوگ ہوتے ہیں، ہر مکتبہ فکر کے لوگ ہوتے ہیں، ہر خیال کے لوگ ہوتے ہیں، ہر برادری کے لوگ ہوتے ہیں، ہر سوچ کے لوگ ہوتے ہیں، ہر فکر کے لوگ ہوتے ہیں۔ آخر ہر مذہب کا انسان غریب نواز کی چوکھٹ پر عقیدت کے ساتھ کیوں جاتا ہے؟ اس لیے کہ لوگ لینے والے کے پاس نہیں جاتے بلکہ لوگ دینے والے کے پاس جاتے ہیں۔ آخر کچھ تو ہے عطائے رسول کے پاس، وہ عطا کا وہ انداز تو ہے، اپنے نانا جان مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان سخا کا مظہر عتم ہے سرکار غریب نواز کے۔ نبی پاک کے بارے میں قرآن کہتا ہے وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، محبوب جب سائل آپ کے پاس آئے تو اس کو جھڑکنا مت، اس کو نہ نہیں کہنا، یعنی عطا کر دینا۔ اسی لیے میرے امام نے فرمایا مومن ہوں مومنوں پہ رؤوف الرحیم ہو، سائل ہوں سائلوں کو خوشی لانا گھر کی ہے، اور وہاں کیا جود و کرم ہے، شہ بتہا تیرا
نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، اور میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب، یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا۔ تو سید الانبیاء جو حضور غریب نواز کے جد کریم ہے، ان کے نانا جان ہے، ان کی چوکھٹ سے کوئی نہ نہیں سنتا، محروم نہیں جاتا۔ اسی طرح ان کے نانا جان کی شان سخا کا ایسا مظہر بن کر آپ تشریف لائے کہ آستانے غریب نواز سے بھی کبھی کوئی نہ نہیں سنتا، بلکہ جانے والا کسی مذہب کا ہو، کسی فکر کا ہو، کسی سوچ کا ہو، کسی خیال کا ہو، اگر وہ عقیدتوں کے ساتھ جاتا ہے اور عقیدت لے کر کے جاتا ہے تو یقیناً خالی دامن کو گوہر مراد سے بھر کر لوٹتا ہے۔ اسی لیے استاد زمن امام اہل سنت کے برادر مولانا حسن بریلوی کہتے ہیں، خواجہ ہند وہ دربار ہے اعلیٰ تیرا، کبھی محروم نہیں مانگنے والا تیرا۔ تو حضور غریب نواز کی زندگی اس طرح تھی کہ آپ نے نصف روٹی پر آدھی روٹی، وہ بھی ہمیشہ نہیں، کبھی کبھار جو ہے وہ تناول فرمائی۔ اور پھر آپ دیکھیں کہ لباس، آپ نے سنا کہ ایک لباس پر پوری زندگی گزار دی۔ پھر بڑی چیز یہ ہے کہ جو انسان لٹیرا ہوگا، دولت کا لالچی ہوگا، لوگوں کے مال کو ہڑپ کرنے والا ہوگا، تو پھر وہ یعنی کہ ہوس پرست ہوگا، عیش پرست بھی ہوگا۔ مال آئے گا وہ اچھے اچھے کھانے کھائے گا، مال آئے گا اچھے اچھے کپڑے پہنے گا، مال آئے گا اچھی اچھی عمارتیں بنائے گا۔ جس ذات نے اپنی زندگی کا اکثر حصہ انا ساگر کے کنارے ایک درخت کے نیچے گزار دیا ہو، جس نے اپنے خود کا مکان بھی نہیں بنایا ہو، جبکہ بڑے بڑے بادشاہ جس کے پاس جا کر کے عقیدت سے سر تسلیم خم کرتے ہیں، غوری جیسا بادشاہ جس کے عقیدت مندوں میں ہو، اور بڑے بڑے شاہوں نے جہاں پر عقیدت سے سر جھکایا ہو، اس ذات غریب نواز نے ایک درخت کے نیچے انا ساگر کے کنارے اپنی زندگی کا اکثر حصہ گزار دیا۔ آپ مجھے بتائیں، جب ہم اجمیر مقدس جاتے ہیں تو غریب نواز کی ہاتھ کی بنائی ہوئی مسجد تو ہمیں مل جائے گی، لیکن غریب نواز کا خود کا اپنا مکان ہمیں نہیں ملتا۔ جس نے اپنا خود کے گھر بنانے کی فکر نہیں کی ہو، آخر وہ ذات کس طرح دنیا سے بے رغبت ہوگی؟ یقیناً آج اگر ہمارے کسی طالب علم کو یا کسی شخص کو یہ غلط فہمی ہے کہ سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق، تو یقیناً یہ بہت بڑا المیہ ہے۔ ہمارے ملک ہندوستان میں ہر مذہب کے انسان نے سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے محبت کی ہے، پیار کیا ہے، کیونکہ یہ پیار کرنے والی، بلکہ پیار وصول کرنے والی شخصیت ہے۔